अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं फैद मलिक और आप देख रहे हैं इस्लामी अखलाक। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन वाले बटन को दबाना मत भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामी अखलाक की जानिब से अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाजरीन को बड़े ही प्यार और मोहब्बत के साथ अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि मेरे तमाम देखने और सुनने वाले, मेरी बहन, मेरे भाई, मेरे दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आप सबको खैरियत से रखे, आपकी परेशानियों को दूर फरमाए, आपके रिज़्क में बरकत और तरक्की अता फरमाए। नाजरीन, आप में से जो लोग चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपके घर में रिज़्क ही रिज़्क पैदा फरमा दे और आपकी दौलत में खूब इजाफा हो जाए, तो आज जो मैं अमल आपको बताने जा रहा हूँ वो आपने करना है कि रात को जिस वक्त भी आपकी आँख खुले, जब भी आपकी आँख खुले, तो सिर्फ 5 बार आपने कुरान पाक की सूरह मुबारक पढ़ लेनी है, जो इंशाअल्लाह मैं आगे आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। अगर आप ये अमल कर लेते हैं और जिस रात भी आपकी आँख खुलती है आप उसी रात ये अमल कर लेंगे, तो फिर देखें कि सुबह के वक्त आपके घर में रिज़्क की बरकतें और रहमतें आना शुरू हो जाएंगी। नाजरीन, उससे पहले जो लोग रोज़गार की वजह से परेशान हैं, उनकी परेशानी को कम करने के लिए, उनके हौसला अफजाई के लिए मैं एक छोटा सा आपको वाक़या सुनाने जा रहा हूँ कि एक देहात में किसी मौलाना साहिब ने बयान किया कि अल्लाह ताला बंदे को रिज़्क खिलाता है। एक नौजवान वहाँ बैठा था, उसने ये सुनकर दिल में ये बात बैठा ली कि मैं नहीं खाता, मैं देखता हूँ कि अल्लाह ताला रिज़्क किस तरह खिलाता है। चुनाचे अगले दिन उसने भूख हड़ताल कर दी। लेकिन बेचारी माँ तो माँ होती है, उसने पराठा बनाया और सालन के अलावा मक्खन और चीनी भी साथ रख दी। उसने बेटे से कहा, बेटा खा लो। बेटे ने कहा, नहीं मैं नहीं खाता। वो मिन्नतें करती रही लेकिन वो कहता रहा कि मैं नहीं खाता। जब उसने बार बार खाने को कहा तो वो नौजवान तंग आकर गांव से बाहर देहतों के झुंड में जाकर लेट गया और यही सोचता रहा कि मैं देखता हूँ कि अल्लाह ताला आज मुझे कैसे खिलाता है। माँ बेचारी पीछे पीछे खाना लेकर गई और उसके करीब रहकर वापस आ गई। अब खाना भी पड़ा था और वो भी लेटा हुआ था। जब उसे खाने की खुशबू आने लगी तो वो वहां से उठकर 30-40 फुट के फासले पर दूर लेट गया ताकि मुझे खाने की खुशबू भी ना आए। वहां आसपास के कुछ डाकू मौजूद थे जो उस जगह पर इकट्ठे होकर अपनी प्लानिंग करते थे, चोरी करने की जो भी प्लानिंग करते थे, क्योंकि उन्हें वो महफूज जगह नजर आती थी। वो दोपहर के वक्त आकर वहां बैठ गए। अब उनको भी सालन की खुशबू आई, खाने की खुशबू आई, तो वो कहने लगे कहीं खाना पड़ा हुआ है। एक ने कहा कि तलाश करना चाहिए। चुनाचे तलाश करने पर उन्हें खाना मिल गया। उनका जो बड़ा डाकू था, उनका जो बड़ा सरदार था, वो बहुत ही होशियार आदमी था। उसने कहा, चुप करो, मत खाना, मुझे लगता है कि किसी बंदे ने हमें मारने के लिए इसमें जहर मिला दिया है। अगर किसी ने इस खाने में जहर मिलाया है तो देखो वो कहीं ना कहीं मौजूद होगा और इधर ही कहीं छुपा होगा और वो इसी इंतज़ार में होगा कि हम लोग ये खाना खाएं और वो हमें पकड़ ले। जब उन्होंने इधर उधर ढूंढना शुरू किया तो देखा कि वो नौजवान एक जगह पर लेटा हुआ था। उन डाकुओं ने उसे बालों से पकड़ लिया और कहा, तुमने इस खाने में जहर मिलाया है? उसने कहा, नहीं, मैंने तो नहीं मिलाया। उन डाकुओं ने कहा कि तुमने ये खाना इधर क्यों रखा है? लगता है तुम हमारे साथ कोई प्लानिंग कर रहे हो, हमें फंसाने की कोशिश कर रहे हो, हमें मारने की कोशिश कर रहे हो। तो उन डाकुओं ने ये देखने के लिए कि खाने में जहर है कि नहीं, उस नौजवान को खाना खाने को कहा। तो वो कहने लगा, मैं इस खाने को नहीं खाऊंगा। अब उन डाकुओं को पक्का यकीन हो गया कि इसमें जरूर जहर है। उन्होंने फिर कहा कि पहले तुम खाओ। तो उस नौजवान ने फिर वही जवाब दिया कि मैं नहीं खाऊंगा। तो उन डाकुओं में जो बड़ा सरदार था, जो होशियार आदमी था, उसने कहा कि इस नौजवान को 2 जूते लगाओ और फिर देखो ये खाता है कि नहीं। नाज़रीन, अब उस नौजवान को जूते भी लगना शुरू हो गए, लेकिन वो खाना खाने से इनकार ही करता रहा।
جب جوتے پہ جوتے لگنے لگے، یہاں تک کہ اتنے جوتے پڑے تو کہنے لگا معاف کر دیں، میں کھاتا ہوں۔ پھر اس نوجوان نے مار پڑنے کے بعد وہ کھانا بھی کھایا اور ان ڈاکوؤں کو واقعہ بھی سنایا، اور ان کے ساتھ مل کر وہ کھانا بھی ختم کیا، اور ان ڈاکوؤں نے پھر اس نوجوان کو چھوڑ دیا۔ اس کے جسم پر جوتوں کے نشان پڑ گئے اور بیچارہ دردوں کے ساتھ گھر واپس آیا۔ اس کی ماں نے یہ حالت دیکھی اور دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ اب اسے اگلے جمعے کا انتظار تھا۔ اگلے جمعے کے دن مولانا صاحب نے پھر تقریر کی کہ اللہ تعالیٰ ہر حال میں انسان کا رزق پہنچاتا ہے۔ جب وہ بیان اور نماز کے بعد فارغ ہوئے تو یہ مولانا صاحب کے پاس جا کر کہنے لگا، مولانا آپ ادھورے مسئلے بیان نہ کیا کریں۔ انہوں نے کہا، میں تو پورے مسئلے بیان کرتا ہوں، آپ کہنا کیا چاہتے ہو؟ تو وہ نوجوان کہنے لگا، آپ نے پچھلی دفعہ کہا تھا کہ جس کا رزق ہو اللہ تعالیٰ اس کو پہنچا کر ہی رہتا ہے۔ انہوں نے کہا، ہاں یہ پوری بات تو ہے۔ وہ کہنے لگا، جی نہیں، یہ پوری بات نہیں ہے، پورا مسئلہ یہ ہے کہ جس کا رزق ہو اللہ تعالیٰ اس کو پہنچا کر رہتا ہے، اور جو رزق نہ کھانا چاہے اللہ تعالیٰ اس کو جوتے مار مار کر کھلاتا ہے۔ وہ مولانا صاحب سمجھ گئے اور مسکرا پڑے۔ ناظرین، آپ اس بات سے، اس واقعے سے آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ جو انسان کے قسمت میں، جو انسان کے مقدر میں رزق ہوتا ہے، جو رزق پانی لکھا ہوتا ہے، وہ مل کر ہی رہتا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو آج کی اس ویڈیو میں اپنے ناظرین کو بتانے جا رہا ہوں، ان کی حوصلہ افزائی کے لیے، ان کی تھوڑی سی پریشانی کو کم کرنے کے لیے میں نے ایک چھوٹی سی یہ کہانی آپ کو سنائی، چھوٹا سا یہ واقعہ سنایا۔ تو جو لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو رزق عطا فرمائے، ان کو دولت عطا فرمائے، تو وہ آج کا یہ عمل لازمی کریں کہ رات کے وقت جب بھی آپ کی آنکھ کھلے تو آنکھ کھلتے ہی آپ نے فوراً 5 بار قرآن پاک کی سورہ الم نشرح کی تلاوت کر لینی ہے، 5 بار سورہ الم نشرح پڑھ لینی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو زبانی یاد نہیں تو آپ لوگ قرآن پاک سے دیکھ کر پڑھ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ نے باوضو ہو کر اس سورت کی تلاوت کرنی ہے۔ لیکن میں آپ لوگوں سے یہی گزارش کروں گا کہ ایک چھوٹی سی سورہ مبارک ہے یہ، آپ اس کو اگر زبانی یاد کر لیں تو میرے خیال سے آپ کے صرف 5 سے 10 منٹ لگیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے ناظرین ایسے ہوں جن کو زبانی یاد ہو، لیکن جن کو یاد نہیں تو وہ جب بھی نماز ادا کرنے کے لیے مسجد میں جائیں تو مسجد میں قرآن پاک موجود ہوتے ہیں، وہاں سے آپ قرآن پاک سے سورہ الم نشرح کو 5 سے 10 منٹ اگر آپ ٹائم دے دیں تو آپ کو آسانی کے ساتھ یاد ہو جائے گی۔ تو پھر جب آپ کی رات کو کسی بھی وقت آنکھ کھلے تو آپ نے صرف 5 مرتبہ اس سورہ مبارک کی تلاوت کر کے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر اللہ پاک سے اپنے رزق کے لیے دعا کر لینی ہے۔ انشاءاللہ آپ آج سے یہ عمل کرنا شروع کر دیں۔ جیسے ہی آپ یہ عمل کریں گے اور اس سورہ مبارک کو پڑھ کر سو جائیں گے تو پھر صبح اٹھ کر آپ خود ہی دیکھ لیں گے آپ کے گھر میں، آپ کے گھر کے ہر کونے میں آپ کو رزق ہی رزق نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ گھر میں رزق کی برکتیں اور رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ناظرین، قرآن پاک، سارے کا سارا قرآن پاک برکتوں اور رحمتوں سے بھرا ہوا ہے، صرف ہم لوگ ہیں کہ ہم ان سے فائدہ حاصل نہیں اٹھاتے۔ اگر آپ لوگ رزق کی وجہ سے پریشان ہیں تو برائے مہربانی آج سے ہی رات کے وقت آپ یہ عمل کر لیں۔ انشاءاللہ جس دن بھی آپ کی آنکھ کھل جائے تو آپ نے فوراً ہی عمل کر لینا ہے، اس کے بعد آرام سے سو جانا ہے، پھر صبح اٹھ کر خود ہی دیکھ لیں کہ گھر میں کتنا رزق آنا شروع ہو جائے گا۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری یہ کاوش، آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت فائدہ مند ثابت ہوگی، اور انشاءاللہ آپ کا حوصلہ افزائی ہوگا، اور آپ کو اس ویڈیو کی وجہ سے، اس عمل کی برکت سے آپ کو اتنا فائدہ ہوگا کہ آپ کی مالی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ اب بہت سارے ای میلز اور میسج آ رہے تھے کہ ہمیں شوگر کی دوائی بتائیے، تو اگر آپ کو شوگر کی بیماری ہے یا دھات کی بیماری ہے یا مردانہ طاقت سے ریلیٹڈ کوئی بھی بیماری ہے تو ہمارے پاس ان سب بیماریوں کی دوائی موجود ہے۔
جس سے آپ کی بیماری گارنٹی سے جڑ سے ختم ہو جائے گی۔ آپ کو صرف یہ دوائی ایک بار ہی منگانی ہوگی، ایک بار سے ہی آپ کی دوائی سے آپ کی جو بیماری ہے وہ جڑ سے ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ہمارے جو عالم ہیں انہوں نے اس دوائی پر پڑھائی کی ہے، وظائف کی ہیں، تو اگر آپ دوائی منگوانا چاہتے ہیں تو ہم کوریئر سے آپ کے پاس دوائی بھیج دیں گے۔ دوائی کے پرائس بھی زیادہ ہائی نہیں ہیں۔ دوائی منگوانے کے لیے آپ اسکرین پر دیے گئے نمبر پر واٹس ایپ کر کے دوائی آرڈر کر سکتے ہیں، اور زیادہ جانکاری کے لیے آپ واٹس ایپ پر میسج کریں۔